वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं, हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में 5 रुपए 44 पैसे और डीजल की कीमत में 31 रुपए 5 पैसे फी लीटर इजाफा कर दिया। फी लीटर पेट्रोल की कीमत 310 रुपए 71 पैसे बढ़कर 316 रुपए 15 पैसे हो गई। डीजल फी लीटर 323 रुपए 30 पैसे से बढ़कर 354 रुपए 35 पैसे का हो गया। वजारत पेट्रोलियम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मिट्टी का तेल 34 रुपए 33 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। ओगरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मिट्टी के तेल की नई कीमत 276 रुपए 66 पैसे फी लीटर हो गई। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतें 20 जुलाई तक के लिए हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं, ईंधन की गैर यकीनी कीमतों के बायस पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट अलायंस ने किरायों में 15% इजाफे का ऐलान कर दिया। टोल टैक्स और विद होल्डिंग टैक्स वापस लिए जाएं। गुड्स ट्रांसपोर्ट अलायंस का कहना है गुड्स ट्रांसपोर्टर्स को कोई रिलीफ नहीं दिया जा रहा। हुकूमती पॉलिसियों से ट्रांसपोर्ट गाड़ियां खड़ी करने पर मजबूर हैं। टोल टैक्स, विद होल्डिंग टैक्स और चालान खत्म किए जाएं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की मजम्मत करते हैं। एक 2 रुपए कम करके 5 रुपए बढ़ा देना नाइंसाफी है। हुकूमत मुश्किलात बढ़ाने के बजाय आसानी पैदा करे। मुल्क भर के अवाम ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मुसलसल इजाफे पर हुकूमत को खरी खरी सुना दी। कहते हैं गरीब लोगों का ख्याल किसी को नहीं, उनका दिल करे तो ये हर सेकंड कीमत बढ़ाते रहें। रोज बढ़ते ही जा रहा है, हमारे लिए और तकलीफ दे साबित हो रहा है। सैलरीज जो है हमारी वहीं की वहीं है। पेट्रोल जो है हुकूमत बढ़ाई जा रही है। तो इनका अपना दिल करता है वो करते हैं, गरीबों का नहीं सोचते। ये बड़ा जुल्म है, तो थोड़ा सा प्राइस कंट्रोल होनी चाहिए और कोई तरीका कार होना चाहिए। क्या ये सेकंड्स के हिसाब से भी पेट्रोल की प्राइस ऊपर नीचे कर सकते हैं। पेट्रोल घटे तो फायदा है, बढ़े तो कोई फायदा नहीं, बढ़े आंदा तो सन कोई बचाते नहीं। अवाम के पहले ही हालात खराब हैं, हम तो स्टूडेंट हैं, हमें खर्चा भी वही मिलता है जो पहले मिलता था। रहना मुश्किल हो गया दूसरे शहरों में आके। रोज की जो पेट्रोल की महंगाई बढ़ रही है ना, ये मुश्किलात पैदा कर रही है। पहले सस्ता किया उन्होंने पेट्रोल, फिर 5 रुपए बढ़ा दिया। 5 रुपए ऐसे है जैसे 5 लाख है इस टाइम। टैक्स तो हम दे रहे हैं, पर देने का फायदा कि जब चीजें महंगी हो रही, बहुत मुश्किल हो रही है, तो हुकूमत को चाहिए कि हमारा बेनिफिट करे। जो रोजाना की बेस पे है वो तो बहुत ज्यादा मुश्किल में आएगा। हम तो फैक्ट्री में काम करते हैं, हमारे फैक्ट्री चल नहीं रही, ये हाल है। पेट्रोल कितने का मिलेगा, भाव रोज खुलेगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तायुन रोजाना की बुनियाद पर होगा। ओगरा कीमतों का यौमिया तायुन करेगा और नोटिफाई करेगा। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक ने बताया, ओगरा कीमतों के हवाले से फैसला रोजाना वेबसाइट पर जारी करेगी। पेट्रोल की कीमत अब रोज बदलेगी, हुकूमत का फैसला। इस ऐलान के चंद ही घंटों में ऑयल मार्केटिंग कंपनियों, पेट्रोल पंप मालिकान और डीलर्स ने हुकूमत के फैसले पर शदीद एतराजात उठा दिए। किसी ने उसे जल्दबाजी करार दिया, किसी ने कारोबार बंद करके दमादम मस्त कलंदर की धमकी दे दी। अपना कारोबार जारी नहीं रख सकते। हम इस फैसले को मुस्तरद करते हैं। हम हड़ताल की काल देंगे, फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। पेट्रोल और डीजल की कीमतों का तायुन अब रोजाना होगा और उसका बेंचमार्क गुज़िश्ता 7 दिन की औसत कीमत होगी। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों का कहना है कि इस फैसले से पहले मुताल्लिका स्टेक होल्डर से मौसर मुशावरत नहीं की गई। OMCs के मुताबिक बेशतर कंपनियां फौरी तौर पर रोजाना कीमतों के निजाम पर अमल दरामद के लिए तैयार नहीं। कंपनियों ने मरहलावार निफाज, आजमाइशी मुद्दत और वाज़ेह रहनुमा उसूल जारी करने का मुतालबा किया है। ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप्स ओनर्स एसोसिएशन ने मुजव्विजा पॉलिसी मुस्तरद करते हुए खबरदार किया कि फैसला वापस न लिया गया तो आइंदा हफ्ते एहतजाज और हड़ताल पर गौर किया जाएगा। हम इस फैसले को मुस्तरद करते हैं, ये वापस ना किया गया, आइंदा हफ्ते हम हड़ताल की काल देंगे, फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के रहनुमाओं का कहना है कि अगर डीलर्स के तहफ्फुजात दूर न किए गए तो कारोबार जारी रखना मुश्किल हो जाएगा। सिंध के सदर अमीर खान ने भी रोजाना कीमतों के निजाम को नाकाबिल कबूल करार देते हुए काम बंद करने की धमकी दी है। हालात इस उस पे हुकूमत ने हमारे लिए पहुंचा दी हैं, अपना कारोबार जारी नहीं रख सकते। ये क्या मुमकिनात में से है या सिर्फ अफरा तफरी पैरानी के लिए गवर्नमेंट ये ऐप इस्तेमाल करती है और ये जो है ना डीलरों को और आवाम को आपस में लड़वाने के लिए तो रोज जो है ना नई कोई शोशा छोड़े ये लोग। तेल की सनत से वाबस्ता फरीकैन ने हुकूमती ऐलान को जल्दबाजी का फैसला करार दे दिया। रोजाना की बुनियाद पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के तायुन का मतलब क्या है? हुकूमत ने रोजाना की बुनियाद पर लूटमार और अवाम की जेब पर डाका डालने का फैसला किया है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं हुकूमत इजाफे के बजाय पेट्रोल पर 120 रुपए के टैक्सेस खत्म क्यों नहीं करती।
لیوی کا پیٹرول کی قیمت سے کوئی تعلق نہیں. حکومت لیوی کے نام پر بھتہ خوری کیوں ختم نہیں کرتی؟ ناکام حکومت اپنی ناکامی کا بوجھ مسلسل عوام پر ڈال رہی ہے. حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کے یومیہ تعین کے اقدام سے بے روزگاری میں اضافہ ہوگا. رہنما پاکستان پیپلز پارٹی حسن مرتضی کہتے ہیں حکومت کے اس اقدام سے معاشرے میں انتشار پھیلنے کا خدشہ ہے. حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں روزانہ کی بنیاد پہ جو فیصلہ لیا گیا ہے کہ ان میں رد و بدل کیا جائے گا، اس سے عام آدمی کے جو بجٹ ہے اس پہ اثر انداز ہوگا. بے روزگاری، مہنگائی، ان ساری چیزوں میں اضافہ ہوگا. اس سے معاشرتی انتشار پیدا ہونے کا خدشہ ہے. امریکہ کی ایران پر مسلسل 7ویں رات بمباری، اہواز پر میزائل حملہ، یزد، خرم آباد اور سیرک میں دھماکے سنے گئے. 3 افراد شہید اور 8 زخمی ہو گئے. جواب میں ایران نے کویت، بحرین اور اردن میں امریکی فوجی تنصیبات کو بھاری نقصان پہنچایا. خبردار کیا امریکہ کو فوجی اڈے دینے والے ممالک مناسب جواب کے لیے تیار رہیں. وقت آنے والا ہے جب ایرانی فوج امریکی سینٹرل کمانڈ کے خلاف آپریشن شروع کرے گی. پاسداران انقلاب کی نیول کمان نے خبردار کر دیا. کہا ایرانی بحریہ کی امریکی افواج کی نقل و حرکت اور فوجی ساز و سامان پر نظر ہے. خطے کے پانیوں میں امریکی سینٹ کام کے خلاف آپریشن قریب ہے. وہ انتظار کریں اور دیکھیں. کویتی وزارت دفاع کا کہنا ہے ایرانی میزائلوں اور ڈرونز نے متعدد فوجی مراکز اور اہم تنصیبات کو نشانہ بنایا، جن میں متعدد فوجی زخمی ہوئے ہیں، جبکہ متعدد ایرانی بیلسٹک میزائلوں اور ڈرونز کو فضا میں تباہ کر دیا گیا. کویتی فوج نے بیان میں کہا آج صبح پھر ایرانی حملوں میں بجلی اور ڈیسلینیشن پلانٹ سمیت اہم تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا، جس سے آگ بھڑک اٹھی اور بجلی پیدا کرنے والے یونٹس کو نقصان پہنچا. میزائلوں اور ڈرونز کا ملبہ کویت کے مختلف علاقوں میں گرا. حملوں کے بعد کویت ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن عارضی طور پر روک دیا گیا. دشمن پر حملے جنوبی ساحلی علاقوں اور آبنائے ہرمز میں امن بحال ہونے تک جاری رہیں گے. پاسداران انقلاب ایروسپیس فورس کمانڈر مجید موسوی نے کہا پورا ایران ایک ساتھ دشمن کے خلاف کھڑا ہے. اگر ایرانی شہریوں یا بنیادی ڈھانچے پر مزید حملے کیے گئے تو اس سے بھی زیادہ سخت جواب دیں گے. ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں امریکی حملے میں گزشتہ روز بندر خمیر پل عبور کرتے ہوئے 3 دیہاتی جاں بحق ہو گئے. جاں بحق شہری مکمل طور پر بے گناہ تھے، ان کا خون رائگاں نہیں جانے دیں گے. ایکس پر بیان میں عراقچی نے کہا ایران کے 1-1 انچ کا آخری سانس تک دفاع کریں گے. ایران کی سرزمین کا ہر قیمت پر دفاع کریں گے. ایران نے اقوام متحدہ سے امریکی حملے فوری رکوانے کا مطالبہ کر دیا. ایرانی مندوب امیر سعید ایروانی نے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس اور سلامتی کونسل کے صدر کو خط لکھا. بتایا امریکی حملوں میں 3 خواتین اور بچے سمیت 43 افراد شہید ہوئے. یہ حملے اقوام متحدہ کے چارٹر کی کھلی خلاف ورزی ہیں. شہری املاک، اہم ٹرانسپورٹ اور ریلوے نیٹ ورکس کو بار بار نشانہ بنانا جنگی جرائم ہے. واشنگٹن کو جانی نقصان، زخمیوں، بنیادی ڈھانچے کی تباہی، ماحولیاتی نقصان اور دیگر نتائج کا ذمہ دار قرار دیا جائے. اقوام متحدہ کا کارروائی کرنے میں ناکام رہا تو ایران مفادات کے تحفظ کے لیے ضروری اقدامات کا حق محفوظ رکھتا ہے. وائٹ ہاؤس نے ایران کے شہری انفراسٹرکچر پر حملوں کا الزام مسترد کر دیا. ترجمان اینا کیلی نے کہا امریکی فوج نے صرف فوجی اہداف کو نشانہ بنایا ہے، جبکہ ایران نے اپنے ہرمز میں زیادہ تر تجارتی جہازوں پر حملے کیے. ایسے ہمسائے ممالک پر بھی حملے کیے جن کا اس تنازع سے کوئی تعلق نہیں. امریکی صدر نے سینٹ کام کو ہدایت کی ہے ایران کے حملے کرنے کی صلاحیت محدود کر دی جائے. ایرانی حکومت کو اس کے اقدامات پر جواب دہ ٹھہرایا جائے. امریکی فوج کی معاونت اور رہنمائی میں آبنائے ہرمز سے گزرنے والے 4 جہازوں کو میزائل اور ڈرون کارروائی کر کے روک دیا گیا. پاسداران انقلاب نے جہازوں کے مالکان کو خبردار کرتے ہوئے کہا اس علاقے سے گزرنے کے لیے دی گئی ہدایات کی پابندی کریں. پاسداران انقلاب نے آبنائے ہرمز میں 2 آئل ٹینکرز کے بارودی سرنگوں سے ٹکرا کر تباہ ہونے کا دعویٰ بھی کیا ہے، جبکہ سینٹ کام نے آئل ٹینکرز کے تباہ ہونے سے متعلق ایرانی دعویٰ مسترد کر دیا. ایران اور عرب ممالک کے درمیان بات چیت کے لیے روس متحرک ہو گیا. روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے کہا ایران اور عرب ممالک کو مذاکرات کی میز پر بٹھانا چاہتے ہیں. بات چیت کے عمل میں پاکستان، چین اور مصر کا تعاون شامل ہوگا. ایران عرب ممالک کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار ہے.
پاکستان اور کویت کے درمیان دفاعی معاہدے میں توسیع پر ابتدائی مذاکرات جاری ہیں۔ رائٹرز کے مطابق کویت پاکستان سے دفاعی تعاون کو سعودی عرب طرز پر وسعت کا خواہاں ہے۔ پاکستان اور کویت میں دفاعی تعاون کے بدلے توانائی سرمایہ کاری بھی زیر غور ہے۔ کویت نے پاکستانی فوج، لڑاکا طیاروں، ڈرونز، فضائی دفاعی نظام میں دلچسپی ظاہر کی۔ پاکستان کویت کے ساتھ دفاعی تعاون کے بدلے توانائی شعبے میں شراکت چاہتا ہے۔ کویت کی پاکستان میں ڈیزل کے لیے بانڈڈ فیول سٹوریج منصوبے میں دلچسپی ہے۔ رائٹرز کے مطابق بحرین بھی پاکستان کے ساتھ دفاعی معاہدے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ اردن نے پاکستان سے اسلحہ اور فوجی تربیت کے معاہدے میں دلچسپی ظاہر کی ہے۔ امریکہ ایران کشیدگی پاک کویت دفاعی مذاکرات کو متاثر کر سکتی ہے۔ امریکہ ایران کشیدگی میں کمی کے بعد مذاکرات میں تیزی آنے کا امکان ہے۔ دیکھتے رہیں RY نیوز۔